अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। मोहतरम व मुअज़्ज़िज़ सामीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम तफसील के साथ देखेंगे कि ग़ज़वाए खैबर जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदा की, तो उसकी तफसीलात क्या हैं, उसकी तरफ आज हम नज़रसानी इंशाअल्लाह करने की कोशिश करेंगे। सामीन कराम, जहाँ खैबर का तस्करा किया जाता है, यह खैबर मदीना के शुमाल में तकरीबन 100 मील के फासले पर एक बड़ा शहर है, जहाँ किले भी हैं और खेतियाँ भी हैं, और अब फ़िलहाल ये एक बस्ती की शक्ल में वहाँ पे आबाद है। कहा जाता है कि यहाँ की आबो हवा इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है। ये खैबर कौन सी जगह है? ये खैबर वो जगह है जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने में मुख्तलिफ़ किस्म से साजिशें करने वाले यहूदी कबाइल, जिसमें बनो कुरैज़ा भी थे, बनो खानकाहा भी थे, तो इन सबको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब निकाल कर बाहर कर दिया, तो ये लोग जब बाहर निकले तो यहाँ से निकल कर इनके बड़े बड़े जो सरदारान थे, बड़े बड़े जो कबाइल थे, ये सब के सब मुंतशर जहाँ लोग हुए, मगर ये बड़े बड़े कबाइल ये लोग खैबर की तरफ रवाना हो गए, और खैबर में पहुंचकर इन्होंने अपनी एक जगह मुतय्यन करते हुए वहाँ मुख्तलिफ किस्म से बड़े बड़े किले इन्होंने बनाए, और उन किलों के ज़रिए से वहाँ खैबर में आबाद हो गए। ये वही खैबर है जिसकी तरफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस गज़वे के ज़रिए से पेशकदमी की। सामीन इकराम, इस गज़वे के सिलसिले में आता है कि जहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन पर पेशकदमी की थी, ये खैबर की उन आबादियों में से एक बड़ा इलाका था जहाँ पर ये मुनाफिकीन यानी यहूद मुख्तलिफ कबाइल के ज़रिए से बड़े बड़े किलों के साथ वहाँ पे मौजूद थे। इनकी जो जंग हुई ग़ज़वाए खैबर, इसमें दो हिस्सों में ये तकसीम हुई है। एक हिस्सा वो जिसमें बग़ैर जंग के ये सारे कुछ हथियार डाल देते हैं, दूसरा एक हिस्सा वो है जहाँ पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके साथ जंग की, और जंग के दौरान में मुख्तलिफ तरीक़े से इन्हें परेशानी का भी सामना करना पड़ा, और आखिरकार इन यहूदी किले वालों ने अपने दरवाजे खोल दिए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खैबर पर फतहिया भी हासिल की थी। तो ये पहला मरहला था जिसमें इस तरह की मशक्क़त करनी पड़ी और इस तरह की जंगी खिदमात अंजाम देनी पड़ी थी। तो इन खैबर के सिलसिले में कहा जाता है कि वहाँ जो किले थे वो मुख्तलिफ किस्म से, कहें मतलब छोटे कबीले थे तो अपने छोटे छोटे कबाइल के साथ उन्होंने किले बना लिए थे, और उन किलों में ये महफूज हो गए थे। जो बड़े बड़े कबाइल थे उन्होंने बड़े मुस्तहकम अंदाज में बड़े बड़े किलों को उन्होंने तामीर किया था, और वो बहुत ज़्यादा मजबूती के साथ ठहरे हुए थे। इनके सिलसिले में जो किलों में आता है, एक किला नाइम है, दूसरा किला असअब है, और तीसरा किला किला बिन ज़ुबैर है, और चौथा किला किला बिन अबी है, और फिर पांचवा किला किलाए नज़ार है। और इसके अलावा भी मतलब जो कबाइली थे वो भी किलों में रहते थे। इनको मतलब जो दूसरे कबीले थे जो छोटे थे, इनके दो मतलब जो है अलग अलग इसमें आते हैं कि वो इलाका नतात कहलाता था, और दो किलों पर मुश्तमिल ये इलाका शख के नाम से वहाँ खैबर में जाना माना जाता था। सामीन इकराम, खैबर की आबादी का दूसरा हिस्सा जो था वो भी किलों से भरा हुआ था, और ये कतीबा के नाम से जाना जाता था। इसमें भी 3 किले मौजूद थे। एक है किला खमूस, और ये कबीला बनु नसीर के ख़ानदान अबू अतीक का था, और नंबर 2 किला वती, और तीसरा था किला सलाम। ये मतलब जो है 3 किले थे, तो टोटल 8 मतलब जो है किले थे। इसके अलावा भी छोटे छोटे किले थे जिस पर मामूर ये पूरी बस्ती वहाँ पे आबाद थी। सामीन इकराम, इसकी तरफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा तौर पर यहाँ पे लड़ाई के लिए, यहाँ पे इनको सबक सिखाने के लिए बाकायदा तौर पर एक बड़ी जमात को लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ का रुख फरमाया था। इन तफसीलात के साथ हम देखेंगे कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पे गए तो वहाँ
سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ وہ جو قلعے تھے وہ الگ الگ قلعے تھے، اور ان قلعوں میں الگ الگ قبائل رہتے تھے جہاں اپنی اپنی سرداری کرتے تھے، اور اپنی اپنی سرداری کے اعتبار سے وہ اپنی جگہ مستحکم تھے۔ اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ 8 قلعوں میں سے سب سے پہلا قلعہ قلعہ نائن پر حملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہوا تھا، کیونکہ یہ قلعہ اپنے جو جگہ تھی وہ اس کی نزاکت یہ تھی اور اس کے اسٹریٹجی یہ تھی کہ یہود کی پہلی دفاع لائن کی حیثیت رکھتا تھا، یعنی بہت ہی مضبوط قلعہ اس کو مانا جاتا تھا۔ اور یہی قلعہ مرحب نامی ایک شہزور اور جان باز یہودی کا قلعہ تھا، جس کے سلسلے میں کہا جاتا تھا کہ وہ ہزاروں مردوں کے برابر یعنی وہ مانا جاتا تھا، یعنی اس کی طاقت بہت زیادہ تھی، اس کے سلسلے میں کہا جاتا ہے۔ اور یہاں سے یہ جب جنگ کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پہ پیش قدمی کی تو حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی فوج لے کر اس قلعے کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روانہ کیا اور یہود کو اسلام کی دعوت دینے کی تلقین کی، مگر ہوا یہ کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے وہاں پہنچ کر ان یہودیوں کو سب سے پہلے دین کی تعلیم دی اور وہاں دعوت دی کہ آپ اسلام لے آئیں، اللہ کی وحدانیت کی طرف انہیں ایکجا کرنے کی کوشش کی، تو مگر ان لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعوت حق کو مسترد کر دیا، یعنی ماننے سے انکار کر دیا، اور اپنے بادشاہ مرعب کی کمان میں مسلمانوں کے مد مقابل آ کر کھڑے ہو گئے، اور میدان جنگ میں اتر کر پہلے مرعب نے دعوت مزارات کی، اور اس کی کیفیت جو تھی وہ اپنے آپ کو زور آور مانتا تھا، اسی وجہ سے جیسے ہی وہ میدان جنگ میں اترا اس نے پکار کر سب سے پہلے کہا کہ میں مرعب ہوں، اور تلوار لے کر تکبر کے ساتھ اٹلاتا ہوا کہنے لگا کہ خیبر کو معلوم ہو کہ میں مرعب ہوں، ہتھیار پوش، بہادر اور تجربہ کار، جب جنگ ہوگی تو دیکھ لینا میرا شعلہ زن کو، یعنی اس رعب کے ساتھ وہ اندر داخل ہوا اور اس نے اس طرح للکارا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو اس کی کمانڈ دیتی تھی۔ اس کے بعد حسین نام میں جو قلعہ تھا وہاں پر زوردار جنگ ہوئی، اس میں کہا جاتا ہے کہ کئی سربراہ یہودی مارے گئے، اور یقیناً یہود بھی تابع مقاد میں جو ہے وہاں پہ رہے، اور وہ کہا جاتا ہے کہ مسلمانوں کو کی طرف جو حملہ ہوا تھا اس حملے کو نہ روک سکے، کیونکہ مسلمانوں نے زور آوری کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست بازو بن کر انہوں نے وہاں پہ مقابلہ کیا، جس کے نتیجے میں جنگ کئی دن تک جاری رہی۔ کہا جاتا ہے کہ اس میں مسلمانوں کو شدید مطلب جو ہے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، یہودی مسلمانوں کو زیر کرنے سے مایوس رہ گئے، اس لیے کہ مسلمانوں کا جو جوش تھا وہ جوش انقلاب کم نہیں ہو رہا تھا، اس لیے چپکے انہوں نے ہتھیار ڈالنے پر اپنے آپ کو تیار کیا۔ کہا جاتا ہے کہ آہستہ سے انہوں نے جب اپنے آپ کو یہ سمجھ لیا کہ ہم کمزور ہیں اور مسلمان ہم پر غالب آنے لگے ہیں، کئی دن کی جنگ کے بعد انہوں نے ہتھیار ڈالنے والا جو رویہ اختیار کیا وہ یہ ہے کہ چپکے ہتھیار ڈال کر انہوں نے قلعہ صعب کی طرف اپنا رخ کر لیا، اور یہاں قلعے کو آزاد چھوڑ کر اس کے دروازوں کو آزاد چھوڑتے ہوئے وہ پھر سے قلعہ صعب کی طرف جمع ہونے کی انہوں نے کوشش کی۔ اس طرح یہ سب سے پہلا قلعہ تھا جو فرسٹ لائن میں مطلب جو ہے اسے دیکھا جاتا تھا، آخر کار یہ جنگ فتح ہو گئی، اور وہاں اس قلعے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فتح یابی کے ساتھ آپ نے اپنی کامیابی کا اعلان کیا۔ سامعین کرام، یہ پہلا قلعہ تھا خیبر کا، جہاں سے اس قلعے کے ذریعے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کامیابی حاصل کی تھی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ یہ لوگ قلعہ صعب کی طرف اپنی قوت کو جمع کر رہے ہیں، تو اس لیے قلعہ نائن کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قلعہ صعب کی طرف قوت حفاظت کے لحاظ سے دوسرا سب سے بڑا قلعہ جسے مانا جاتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خباب بن منظر انصاری رضی اللہ عنہ کے کمان میں اس قلعے پر حملہ کرنے کا اعلان کر دیا۔ 3 روز تک حضرت خباب بن منظر رضی اللہ عنہ نے وہاں پر محاصرہ کیا، ان پر حملہ کیا اور انہیں گھیرے رکھا، اور تیسرے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قلعے کے سلسلے میں کہتے ہیں کہ تاریخ بتاتی ہے کہ یہ قلعہ فتح یابی کے ساتھ کامیابی کے ساتھ وہ
فتح ہو جاتا ہے۔ سامعین کرام، اس کے سلسلے میں آتا ہے ایک واقعے کی شکل میں روایات یہ ملتے ہیں کہ اس وقت جب جنگ ہو رہی تھی، اسی درمیان میں قبیلہ اسلم کی شاخ بنو سہیل کے کچھ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور عرض کرتے ہیں کہ ہم لوگ تھک کر چور ہو چکے ہیں، ہمارے پاس کچھ بھی کھانے کے لیے نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یا اللہ تجھے ان کا حال معلوم ہے۔ آپ نے اللہ کے آگے گڑ گڑاتے ہوئے ہاتھ پھیلائے، کیونکہ وہ مرحلہ تھا جہاں لوگ کھانے پانی کو ترس رہے تھے۔ تو ایسے حالات میں کسی کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آگے بڑھنا اور اس طرح گزارش پیش کرنا کہ ہمارے پاس کچھ کھانے کے لیے نہیں ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے آگے اپنے التجاجات رکھے، اور وہ اس طرح رکھے کہ یا اللہ تجھے ان کا حال معلوم ہے، تو جانتا ہے کہ ان کے اندر قوت نہیں ہے، میرے پاس بھی کچھ نہیں کہ میں انہیں دوں، لہٰذا نہ یہود کے ایسے قلعے کی فتح سے سرفراز فرما جو سب سے زیادہ کارآمد ہو اور جہاں سب سے زیادہ خوراک اور چربی دستیاب ہو۔ اب جب دعا مانگ رہے تھے، اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو اس قلعے پر حملے کی دعوت دی، تو حملہ کرنے میں بنو اسلم بھی پیش تھے۔ کہا جاتا ہے کہ اس حملے میں قلعے کے سامنے جب مبارزات کیے گئے تو اس میں کہا جاتا ہے کہ مار کاٹ ہوئی، یعنی لڑائی ہوئی، اور اللہ ذوالجلال نے سورج ڈوبنے سے پہلے یعنی شام سے پہلے ہی قلعہ صہیب بن معاذ کی فتح یابی ان مسلمانوں کو عطا فرمائی، اور خیبر میں کوئی ایسا قلعہ موجود نہیں تھا جس میں سب سے زیادہ خوراک تھی، جس میں سب سے زیادہ چربی تھی، اور اسی کے سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ اس قلعے کی فتح یابی کے نتیجے میں مسلمانوں کو بہت ساری منجقیں ملی اور دبابے بھی انہیں ملے۔ سامعین کرام، یہ منجقیں کیا ہوتی ہیں؟ منجقیں وہ جس کے ذریعے سے آگ آور گولے برسائے جا سکتے ہیں، یہ منجقیں وہ جس سے پتھراؤ کر کے قلعوں کو فتح یابی میسر آتی ہے، اور جہاں پہ دبابے کا ذکر کیا جاتا ہے، یہ دبابے وہ ہیں ان کے سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ لکڑی کا ایک محفوظ بند گاڑی کے ڈبے کے ذریعے سے بنایا جاتا ہے، اور اس میں نیچے سے کئی آدمی گھس کر قلعے کی فصیل کو جا پہنچنے کی استطاعت رکھتے ہیں اور دشمن کی زد سے محفوظ رہتے ہیں، اور فصیل میں شگاف کرتے ہوئے وہ اندر گھس سکتے ہیں۔ یہی دبدبے کہلاتے ہیں، اسے آج کل ٹینکس کے نام سے بھی اسے یاد کیا جاتا ہے۔ سامعین اکرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح مطلب جو ہے قلعے کو بھی فتح یاب کر لیا، اور اس کے نتیجے میں وہ لوگ ڈر کر پھر دوسری طرف بھاگ جاتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ قلعہ نعام اور قلعہ صعب کی فتح کے بعد یہود نطات کے سارے قلعوں سے نکل کر قلعہ زبیر میں جمع ہونے کی کوششیں شروع کر دیتے ہیں، اور یہ ایک بھی قلعہ زبیر ایک محفوظ قلعہ تھا اور پہاڑ کی چوٹی پر واقع تھا، اور رات اتنا مطلب جو ہے راستہ اتنا پرپیچ تھا اور اتنا مشکل تھا کہ یہاں سوار مطلب جو ہے آسانی سے جا سکتے تھے، اور نہ ہی پیدل مطلب چڑھ کر اس کے قریب جانا اس قلعے تک بہت ہی گنجلک مطلب جو ہے حالات تھے۔ ایسے حالات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف بھی پیش قدمی کی اور وہاں اس کے گرد محاصرہ کر لیا۔ اس محاصرہ کے سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ 3 دن تک یہ محاصرہ مطلب جو ہے رہا۔ اس کے نتیجے میں ایک مطلب جو ہے اسی دوران میں ایک یہودی اچانک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے، اور وہ مخاطب ہو کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتا ہے کہ آپ 1 مہینے تک بھی محاصرہ جاری رکھیں تو یہ انہیں کوئی پرواہ نہیں ہوگی، کیونکہ ان کے پاس کھانے پینے کے لیے بہت کچھ موجود ہے، یہ قلعہ بہت محفوظ ہے۔ البتہ ان کا حال یہ ہے کہ رات کے وقت میں چشمے ان کے قلعے کے نیچے ہیں، وہاں یہ آتے ہیں اور وہاں سے پانی پیتے ہیں اور پانی لے کر واپس چڑھ جاتے ہیں، اس وجہ سے آپ ان کو 1 مہینے تک محاصرہ کر لیں تب بھی آپ ان کو زیر نہیں کر سکتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات معلوم ہوئی تو اس یہودی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ رائے دی کہ اگر آپ ان کے پانی کو بند کر دیں تو یہ لوگ آپ کے سامنے گھٹنے ٹیک دیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رائے کو مفید جانتے ہوئے سب سے پہلے آگے بڑھ کر وہاں ان کے پانی کو بند کر دیا۔ اس کے نتیجے میں کہا جاتا ہے کہ یہودی اس وقت مطلب جو ہے بہت زیادہ
परेशान हो उठे और इसके बाद यहूदी ने बाहर आकर जबरदस्ती जंग की, जिसके नतीजे में कहा जाता है कि कई मुसलमान मारे गए और तकरीबन 10 यहूदी भी इसमें उनका भी मतलब जो है खात्मा हुआ और ये किला आखिरकार ये भी फतह याब हुआ। सामीन इकराम, ये खैबर की जो जंग है वो किसी एक मतलब जो है इसके साथ नहीं थी, बल्कि छोटे छोटे कबाइल पर मुश्तमिल, ये लोग अपने अपने किलों में महफूज थे और अलग अलग कबाइल रहते थे। इस वजह से अलग अलग तौर पर इन लोगों पर हमले करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा-ए खैबर को मुकम्मल किया था। अब आगे बढ़कर देखते हैं तो यहाँ देखते हैं कि इन तमाम किलों को कामयाबी के साथ जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको हासिल कर लिया, तो ये जो यहूदी थे वो खुलाए ज़ुबैर की मतलब जो है शिकस्त के बाद ये लोग डर गए, परेशान हो गए, तो इन्होंने फ़ौरन ही किलाए अबी में अपना मतलब जो है जाए मिस्कन बनाना शुरू कर दिया। और कहा जाता है कि मुसलमानों ने इसका भी मुहासरा कर लिया, क्योंकि वो जानते थे कि एक के बाद एक ये अपने किलों की हिफाजत में जाएंगे और वहाँ महफूज रहकर इनके मुसलमानों के साथ जंग नहीं करने के हर इम्कान कोशिश करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहले से ही स्ट्रेटजी बड़ी प्लानिंग के साथ ये तैयार की गई थी। तो इस तरह इस किले अभी की भी तरफ भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशकदमी की और वहाँ भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों ने वहाँ मुहासरा कर लिया। इसके सिलसिले में कहा जाता है कि ये दो शहरों जानबाज यहूदी एक के बाद दीगरे बाहर निकले और उन्होंने दावते मतलब जो है इसको फौज को ललकारा। उसके नतीजे में वो मैदान में उतरे, दोनों ही मुसलमानों ने उनका हाथ मारकर उनको ख़त्म कर दिया। दूसरे यहूदी के कातिल सुर्ख पट्टी में मशहूर मतलब जो है जान फरोश हज़रत अबू दजाना के सिलसिले में कहा जाता है कि ये रज़ी ताला अन्हु भी आगे बढ़े और उन्होंने उसका खातिमा कर दिया। दूसरे यहूदी को भी कत्ल करके निहायत तेज़ी से ये अबू दजाना रज़ी ताला अन्हु किले में जा घुसे और इसके बाद इस किले के दरवाजे को खोल दिया गया। वहाँ घूम शाम की लड़ाई हुई और उसके बाद आखिरकार ये फतह भी मतलब जो है मुसलमानों को नसीब हुई और इस किले के दरवाजे भी खुल गए और वहाँ से भी यहूदी भागकर दूसरे किले नज़ार की तरफ उन्होंने पेशकदमी कर दी। सामईन इकराम, इस तरह ये चौथा किला भी मुकम्मल मतलब जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों के हुसूल में आ गया। और इसके बाद जब उन्होंने यहूदियों ने देखा कि ये किला भी मतलब जो है मुसलमानों के हाथों में गया है, तो इस इलाके से वो निकल कर किला निज़ार की तरफ मतलब जो है जमा होना शुरू हो गए। ये किले के सिलसिले में कहा जाता है कि ये सबसे मजबूत किला था और यहूदियों को तकरीबन यकीन था कि मुसलमान अपनी इंतहाई कोशिश सर्फ करते हुए के बावजूद इस किले में दाखिल नहीं हो सकेंगे, इसलिए वो अपनी उम्मीदों के बलबूते पर इस किले में वो अपने औरतों को और अपने बच्चों को उन्होंने वहां पे जमा कर दिया था, क्योंकि किला नज़ार के सिलसिले में कहा जाता है कि बहुत ही मजबूत किलों में से एक किला माना जाता है। ये पहाड़ी पर वाक़ा था और इसमें भी दाखिल होने के लिए कोई आसानी नहीं थी। इधर मतलब जो है यहूदियों ने बाकायदा वहां पर बच्चों को और औरतों को रखा और अपनी उम्मीद बरकरार रखी कि मुसलमानों के अंदर इतनी जुर्रत नहीं है कि वो इस किले की तरफ पेशकदमी कर सकेंगे और इसे ज़ेर कर सकेंगे। और उन्होंने जो स्ट्रैटेजी तैयार की थी तो वो ये है कि किले पर उन्होंने मुख्तलिफ तीर अंदाजों को मुतय्यन कर दिया था। वो तीरें फेंक फेंक कर, पत्थर फेंक फेंक कर मुकाबला कर रहे थे, मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जानबाज साथियों के साथ एक किला नज़ार की तरफ भी पेशकदमी कर दी थी और फतह मुसलमानों के लिए कोई मुश्किल नहीं थी, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन इनके साथ था। दुश्वार ज़रूर था, मुश्किलात ज़रूर थी, क्योंकि किला भी मजबूत था और ऊपर तैनात बहुत सारे सिपाही आप लोगों पर यानी मुसलमानों पर तीर और पत्थर बरसा रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया सहाबा कराम को कि मंजक़े तैनात किए जाएं, यानी इन मंजक़ों के जरिए से पत्थर मतलब जो है किलों पर फेंका जाए। ऐसा मालूम होता था कि मुसलमानों ने जब इन मंजक़ों के जरिए से गोले फेंकना शुरू कर दिए तो देखा गया कि किले की दीवारें कमजोरी के साथ मतलब जो है वहां पे शिगाफ पड़ना शुरू हो गया और इस शिगाफों के जरिए से मुसलमानों ने इस किले में
بڑا قلعے کا راستہ بنایا اور اندر گھس گئے، اور اس کے بعد قلعے میں جب داخل ہوئے تو وہاں سخت قسم کی جنگ ہوئی۔ اس سخت جنگ میں یہودیوں نے فاش ترین مطلب جو ہے ایسی شگشت کھائی کہ جس کے نتیجے میں مسلمانوں کے آگے وہ گھٹنے ٹھیک دینا پڑا۔ ان کے سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ اس قلعے میں جب گھوم سام کی لڑائی ہو گئی تو ان میں بہت سارے جو یہودی تھے اپنی جان بچانے کے لیے وہاں سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ انہوں نے اپنے پیچھے اپنے بچوں کو، اپنی عورتوں کو بھی ساتھ لے جانا مطلب جو ہے نہ چاہا، کیونکہ وہ اپنی جان ہی بچانا چاہتے تھے تاکہ وہ مسلمانوں کے آگے کھڑے ہو سکے۔ تو انہوں نے اپنے بیوی بچوں کو وہاں چھوڑ کر وہاں سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ اس طرح اس کے سلسلے میں آتا ہے کہ اس مضبوط قلعے کی فتح کے بعد خیبر کا نصف اول حصہ، جسے نطات اور شق کا علاقہ کہا جاتا ہے، وہ علاقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح کر لیا۔ اس علاقے میں چھوٹے چھوٹے اور مزید قلعے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ ان قلعے کے فتح یاب ہونے کے بعد یہودیوں نے باقاعدہ طور پر اور مزید مطلب جو ہے جو قلعے تھے جو چھوٹے چھوٹے اطراف میں تھے ان کو بھی خالی کر دیا، اور شہر خیبر کے دوسرے منطقے یعنی کتبہ کی طرف وہ بھاگ کھڑے ہوئے، اور وہاں اپنی جمعیت کو اور اپنی طاقت کو اور اپنی افواج کو اور اپنے سپہ سالاری میں وہاں جمع کرنے کی کوشش کی۔ سامعین کرام، اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا حصہ جو نطات اور شق کے علاقے تھے جہاں مختلف جو قلعے تھے ان سب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ساتھیوں نے انہیں فتح کر لیا۔ اس کے بعد آگے بڑھ کر دیکھتے ہیں کہ خیبر کے غزوے میں مزید مطلب جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی ان کے پیچھے یعنی یہودیوں کے پیچھے اس طرح مطلب لگ جاتے ہیں کہ انہیں کوئی رہنے کی جگہ میسر نہ آ سکے۔ نطات اور شق کے علاقہ جب فتح ہو چکا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتیبہ اور تیہ اور سلالم کے علاقے کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رخ کر دیا۔ سلالم بنو نصیر کے ایک مشہور یہودی ابو عقیق کا قلعہ تھا۔ کہا جاتا ہے کہ ادھر نطاق اور شق کے علاقے سے شگشت کھا کر بھاگنے والے سارے کے سارے یہودی بھی یہاں پہنچ گئے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ یہاں ٹھوس قلعہ بندی انہوں نے کر لی تھی اور یہ آگے بڑھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس علاقے کتیبہ میں تشریف لائے تو وہاں کے باشندوں کا سختی سے محاصرہ کر لیا گیا، اور یہ محاصرہ 14 روز تک جاری رہا۔ یہودی اپنے قلعے سے نکل ہی نہیں رہے تھے، یہاں تک کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قصداً فرمایا کہ منجقیں نصب کر لی جائیں، اور جب یہودیوں کو تباہی کا یقین ہو گیا کہ یہ مسلمان منجقوں کے ذریعے سے پتھر پھینک کر اس قلعے کو بھی کمزور کر دیں گے اور ان دیواروں کے ذریعے سے گھس کر ہماری طرف پیش قدمی کریں گے، اس لیے انہوں نے آگے بڑھ کر اس علاقے میں جو قلعے میں جو کام ہوا وہ یہ ہے کہ وہ اپنی کمزوری کو جان گئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ کر انہوں نے صلح کی درخواست کر لی، اور اس طرح اس قلعے کو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر کسی نقصان کے اور بغیر کسی نہ جانی نہ مالی نقصان کے اس قلعے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح کر لیا۔ سامعین کرام، آگے بڑھ کر دیکھا جائے تو کہا جاتا ہے کہ پہلے ابی عقیق نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پیغام بھیجا تھا کہ میں آپ کے پاس آ کر بات چیت کروں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں۔ جب یہ جواب مطلب جو ہے ملا تو اس نے اس قلعے سے باہر نکل کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضری دی، اور وہاں پہنچ کر اس نے کچھ شرط پر صلاح کرنی چاہیے، اور قلعے میں جو فوج ہے وہ فوج کی جان بخشی کی جائے، اس نے پہلی شرط رکھی، اور اس کے ساتھ کہا اور ان کے بال بچے انہی کے پاس رہنے دیے جائیں، یعنی انہیں لونڈی اور غلام نہیں بنایا جائے گا بلکہ وہ اپنے بال بچوں کو لے کر خیبر کی سرزمین کے نکل جائیں گے۔ ایک تیسری مطلب جو ہے شرط رکھی، اور اپنے اموال، باغات، زمینیں، سونے چاندی اور گھوڑے اور زر جو کچھ بھی ان کے پاس موجود ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کریں گے، صرف اتنا ہم لے کے جائیں گے جتنا پہننے کے لیے ہمیں کپڑے ضروری ہے، جتنا ایک انسان کی پشت اٹھا سکتی ہے اتنا ہم لے کر چلے جائیں گے۔ ان شرائط کے ساتھ جب وہ آگے بڑھ کر اس نے مطلب جو ہے پیغام دیا کہ ابن عقیق نے وہاں صلاح نامہ رکھا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
इस सलाहनामे को कबूल कर लिया और फरमाया कि अगर तुम लोगों ने मुझसे कुछ छुपाया तो फिर अल्लाह और उसका रसूल बरीउज़्ज़मा होंगे। यहूदियों ने शर्त मंजूर कर ली और वहाँ मसालिहत के तहत वहाँ से वो लोग तीनों जो किले थे उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले कर दिए और वहाँ से वो लोग बाहर निकल आए। सामीन इकराम, इस मुआहिदे जो अभी आपके सामने पेश किया गया है, इस मुआहिदे के सिलसिले में कहा जाता है कि मुआहिदा अलिल अरगम अबू अकीह के दोनों बेटों ने बहुत सा माल मतलब जो है छुपाने की कोशिश कर ली थी और एक खाल में गालिब उन्होंने माल हयी बिन अकबर के बहुत सारे जेवरात उन्होंने इसे छुपा कर ले जाने की कोशिश की थी, जबकि मुआहिदा ये था कि हम सिर्फ कपड़े जितने हमारी पीठ उठा सकती है उतने कपड़े लेकर हम बाहर यहाँ से निकल जाएंगे, बाकी सारे के सारे जेवरात, बागात, जमीनें, सोना, चांदी सब का सब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले कर देंगे। मगर इन्होंने चालबाजी के जरिए से वहाँ अबू अकीह के दोनों बेटों ने इसको छुपाने की कोशिश की थी। रिवायात में आता है कि ये इतला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हो गई और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कनान बिन अबी अकीह को लाया गया। इसके बाद बनु नसीर का खजाना था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे दरियाफ्त किया तो इसने तस्लीम करने से इनकार कर दिया कि मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, खजाने का कोई मुझे इल्म ही नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बाद एक यहूदी को आकर बतलाया कि वो उसको बुलाया और उसने इसकी तस्दीक करते हुए यूं बयान किया कि मैं कनाना को रोजाना इस वीराने का चक्कर लगाते हुए देखता हूँ। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कनाना से फरमाया, ये बताओ अगर ये खजाना हमने तुम्हारे पास से बरामद कर लिया तो फिर हम तुम्हें कत्ल कर देंगे ना। इस वक्त उसने कहा कि जी हाँ, आपने वीराना खोदने का हुक्म दे दिया। इसके नतीजे में वहां बेशबहा जेवरात और सोना चांदी का ढेर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैसर आया और इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां भी फतहियाबी हासिल कर ली और बहुत सा माल और बहुत सारी जायदादें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हासिल हुई। सामीन इकराम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो माल हासिल हुआ था, जो जायदादें हासिल हुई थी, उस अमवाल गनीमत की तकसीम भी सरंजाम देनी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूद को खैबर से जिला वतन होने का इरादा फरमा लिया था और कहा जाता है कि मुआहिदा यही तय पाया था। मगर यहूद ने उन्होंने वहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचकर उन्होंने दरख्वास्त रखी कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें इस सरजमीन में रहने दीजिए, हम इसकी देखभाल करेंगे क्योंकि हमें आप लोगों से ज्यादा इसकी मालूमात है। अब इधर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, सहाबा कराम के पास इतने गुलाम न थे कि जो इस जमीन की देखभाल कर सके, जो इनके जो तने बोने मतलब जो है जो बोए जाते हैं, क्योंकि इनके जो इलाके जहाँ पे थे वहाँ की इनकी खेती बाड़ी थी, जहाँ से मुख्तलिफ बागात थे, उस बागात के मेवों को वो फरोख्त करके वहाँ पे वो कमाया करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इतने हैंड्स मौजूद नहीं थे, इतने अफराद मौजूद नहीं थे जिसके जरिए से वो खेती बाड़ी और तमाम फलों की पैदावार मतलब जो है वो सही तरीके से उसकी हिफाजत कर सके। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी जो पेशकश थी उसको कबूल कर लिया और खैबर की जमीन इस शर्त पर यहूदियों के हवाले कर दी कि सारी खेती और तमाम फलों की पैदावार का आधा हिस्सा वो खुद यहूदी रखेंगे और आधा हिस्सा मुसलमानों को अता कर दिया जाएगा जब तक कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्जी होगी। और ये भी मुआहिदे में तय पाया कि इसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्जी होगी तो बरकरार रखेंगे, अगर मर्जी नहीं होगी तो इस मुआहिदे को खत्म कर देंगे और चाहेंगे तो इन्हें जलावतन कर देंगे और चाहेंगे तो जब तक चाहे वो उन्हें वहां पे मुकीम रखेंगे। और इसके बाद हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह अन्हु के सिलसिले में आता है कि वहां खैबर की पैदावार के सिलसिले में वहां तखमीना यानी उसकी उसरियाबी करना, उसकी सही हिफाजत करना, उसकी देखभाल करना, उसकी रहनुमाई और निगरानी करने की जिम्मेदारी वहां हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह अन्हु को वहां पे सौंप दी गई। इस तरह ये तकसीम मुकम्मल हो पाई और यहूदी अपनी अपनी जगहों पर ही रहते हुए उन्होंने जजिया देकर वहां पे
ہوئے رہنا گوارا کر لیا۔ سامعین کرام، خیبر کی تقسیم اس طرح کی گئی کہ اسے 36 حصوں میں بانٹ دیا گیا، ہر حصہ 100 حصوں پر مشتمل تھا۔ اس طرح کا کل 3600 حصے ہوئے، اور اس میں نصف یعنی 1800 حصے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو عطا کر دیے، اور عام مسلمانوں کی طرح رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی صرف ایک ہی حصہ تھا۔ باقی یعنی 1800 حصوں پر مشتمل دوسرا نصف حصہ جو تھا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی اجتماعی ضروریات و حوادث کے لیے الگ الگ کر لیا۔ 1800 حصوں پر خیبر کی تقسیم اس طرح کی گئی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اہل حدیبیہ کے لیے یہ عطیہ مطلب جو ہے پیش کر دیا گیا، جو موجود تھے، اس لیے کہ جو وہ موجود نہ تھے ان کے لیے بھی عطا کر دیا گیا۔ اور اہل حدیبیہ کی تعداد 1400 تھی، اور ایک روایت میں کہا جاتا ہے کہ 1500 تھی، جو خیبر آتے ہوئے اپنے ساتھ 2 گھوڑے بھی وہ لے آئے تھے، چونکہ سوار کے علاوہ خود گھوڑوں کو بھی حصہ ملتا ہے، اور گھوڑے کا حصہ ڈبل یعنی 2 فوجیوں کے برابر ہوتا ہے، اس لیے خیبر کو 1800 حصوں میں تقسیم کیا گیا۔ تو وہ 2 جو سوار تھے وہ 3 حصوں کے حساب سے 600 ملے تھے، اور اس طرح یہ تقسیم بھی مکمل ہو پائی۔ سامعین کرام، اس طرح کہا جاتا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ وہ کہتی ہیں کہ جب خیبر فتح ہوا تو ہم نے کہا کہ اب ہمیں پیٹ بھر کر کھجور ملیں گے۔ نیز جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لے آئے تو مہاجرین نے انصار کو کھجوروں کے وہ درخت واپس کر دیے جو انصار نے امداد کے طور پر انہیں دے دیے تھے، کیونکہ اب ان کے لیے خیبر میں مال اور کھجور کے درخت انہیں مل چکے تھے۔ سامعین کرام، اس خیبر کی لڑائی کے نتیجے میں، اس غزوے کے نتیجے میں جو مہاجرین مکہ سے نکل آئے تھے ان کو جو حصہ ملا، اس کے نتیجے میں مدینہ والوں نے جو مہاجرین آ رہے تھے ان کو اپنے گھر بار دے دیے تھے، ان کو اپنے باغات میں اپنی کھیتیوں میں حصہ دے دیا تھا۔ اس فتح یابی کے بعد ان لوگوں نے جو مہاجرین تھے ان کے حصے انہیں واپس کر دیے، تاکہ وہ جو انہیں میسر آیا تھا اس کے ذریعے سے وہ اپنی بھوک کو مکمل کر سکے۔ سامعین کرام، اسی دوران میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ بھی مطلب جو ہے ایک قیدی کی حیثیت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئی تھی۔ حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ کا جو شوہر ہے وہ کنانہ بن ابی عقیل اپنی بد عہدی کا سبب قتل کر گیا تھا، تو حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ قیدی عورتوں میں شامل ہو کر آ گئی تھی، یہ بھی مسلمان نہیں تھی۔ اس کے بعد جب یہ قیدی عورتیں جمع کی گئیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی دقیہ بن خلیفہ کلبی رضی اللہ عنہ حاضر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے قیدی عورتوں میں سے ایک لونڈی دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جاؤ، ایک لونڈی ان میں سے جو چاہے وہ تم لے لینا۔ انہوں نے جا کر حضرت صفیہ بنت حیی کو منتخب کر لیا۔ اس پر ایک آدمی وہاں سے اٹھا اور وہ بھاگا بھاگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا اور مخاطب ہو کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے فرمایا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے بنو قریظہ بنو نصیر کی سیدہ صفیہ کو دقیہ کے حوالے کر دیا ہے، حالانکہ وہ ایک شہزادی ہے اور یہ شایع نشان آپ کے ہے، ان کے نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو محسوس کرتے ہوئے آپ نے دقیہ رضی اللہ عنہ کو بلوا بھیجا۔ وہ صفیہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ وہ وہاں پہ تشریف لے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت دقیہ رضی اللہ عنہ کو ساتھ لے کے آنے والے اس مطلب جو ہے خاتون کی طرف اشارہ کر کے فرمایا، ان کو چھوڑ کر باقی دوسری عورتوں میں سے جو چاہیے تم لے لو۔ انہوں نے جا کر پھر دوسری لونڈی لے لی۔ کہا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ کو اپنے پاس بٹھایا اور وہاں بٹھا کر آپ نے اسلام کا پیغام ان تک پہنچایا اور اسلام میں داخل ہونے کی دعوت دی۔ حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ اس دعوت پر لبیک کہتے ہوئے داخل اسلام ہو گئی اور قبول اسلام کر لیا۔ تاریخ بتاتی ہے کہ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اسلام لانے کے بعد انہیں آزاد کر دیا اور اس آزادی کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح کر لیا اور ان کی شادی ہی کا جو آزادی تھی ان کو وہی آزادی مہر کے طور پر انہیں دی گئی۔ سامعین کرام، اس طرح ایک اور زوجہ محترمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اور آئی تھی۔ اس کے بعد آگے چل کر دیکھیں گے تو خلافت یاب ہو گیا تھا۔ خیبر
खैबर की लड़ाई यानी गजवा कामयाबी के साथ मुकम्मल हो गया था, मगर चालबाजियां अभी भी खत्म नहीं हुई थी। कहा जाता है कि खैबर की फतह के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतमईन होकर, यकसू होकर सलाम बिन मुश्कम की बीवी ज़ैनब बिन्त हारिस के सिलसिले में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जहां वो सुकून इत्मीनान के साथ बैठे हुए थे, तो आप वसल्लम के पास एक हदिये के तौर पर एक बकरी भुन कर खाने के लिए भेज दी गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका एक उजू लेकर कट करना चाहा। कहा जाता है कि जो बकरी उन्हें दी गई थी, इस बकरी को जहर में आलूदा कर दिया गया था ताकि इसके जरिए से वक्त के रसूल को और इनके साथियों का इख्तिताम कर दिया जाए। सिलसिले में कहा जाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खाने के लिए बैठे और वहां पर जब इन्हें गोश्त पेश किया गया, इस भुनी हुई बकरी का एक हिस्सा लेकर, एक उजू लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चबाया था, मगर फौरन ही इसे थूक दिया और कहा कि ये हड्डी मुझे बता रही है कि इसमें जहर मिला हुआ है। इसके बाद आपने ज़ैनब को बुलवाया और उनसे पूछा। पूछने के नतीजे में इकरार सामने आया कि हाँ, इसमें जहर मिला हुआ है। आपने पूछा कि तुमने ऐसा क्यों किया? इसने कहा कि मैंने सोचा अगर ये बादशाह है तो हमें इससे राहत मिल जाएगी और नबी है तो इसे खबर दे दी जाएगी। इसके सिलसिले में दो रिवायात आते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस औरत को इस इकरार के नतीजे में माफ कर दिया। एक मतलब जो है रिवायात आती हैं कि इसके बाद इसको खत्म कर दिया गया था। मगर जो भी हो, बहरहाल जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के जरिए से इतला मिली और इसके जरिए से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महफूज रहे, मगर इस मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बशीर बिन बरा भी मौजूद थे। उन्होंने इस गोश्त के साथ अपना मतलब जो है निवाला मुकम्मल निगल लिया था, जिसके नतीजे में कहा जाता है कि वो मौत से मतलब जो है सरफराज हुए, यानी वहां इस जहर के नतीजे में शहीद हो गए। सामीन इकराम, इस तरह एक साजिशी मतलब जो है मरहला भी इख्तिताम पे पहुंचा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर मतलब जो है आगे बढ़ते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर पहुंचते हैं। खैबर की मुख्तलिफ मतलब जो है जो हालात हमारे सामने आते हैं वही तकमील तक पहुंचते हैं, मगर महिसा बिन मसऊद रज़ी अल्लाह अन्हु को इस्लाम मतलब जो है पेश करने के लिए जहां बात शुरुआत होती है वो फिदाक का इलाका था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी खैबर में एक और हिस्से की तरफ पेश कदमी करते हैं जिसे फिदाक के नाम से जाना जाता है। वहां मुहैसा बिन मसऊद रज़ी अल्लाह अन्हु को भेजकर इन्हें इस्लाम की दावत देने की तरफ उस कबीले को मतलब जो है इशारा करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सामने दावत हक पेश करते हैं, मगर फिदाक के जो यहूदी थे वो इस्लाम कबूल करने में देरी कर देते हैं और इसके नतीजे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पर भी पेश कदमी कर देते हैं। इसके नतीजे में खैबर की तरह वहाँ फिदाक का निस्फ हिस्सा भी फतह याब होता है। वहाँ के जो यहूदी थे वो भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों के रुआब में आ जाते हैं और इसी रुआब के नतीजे में वहाँ अपने वो हथियार डाल देते हैं और वहां से भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खासी जमीनें, खासे मतलब जो है घोड़े और ऊंट मुयसर आते हैं और बहुत सारे बागात भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुयसर आते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी की तकमील के बाद खामोश नहीं बैठते, बल्कि एक के बाद दीगरे वहां रहने वाले सारे के सारे यहूदी जो कबाइल थे उन सब का खमखा करना चाहते हैं, इसलिए कि यहूदी हमेशा चालबाजियों के जरिए से, मुख्तलिफ किस्म की साजिशों के जरिए से और मुख्तलिफ किस्म के पेश खदमियों के जरिए से और मुख्तलिफ मतलब जो है भड़काने वाले अंदाज को अपनाते हुए इन्होंने हमेशा किसी को बुला लिया और किसी का साथ देते हुए इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पेश खदमी करने की हमेशा कोशिश की। तो इस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फिदाक से फारिग होते हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर से फारिग होते हुए वादी कुरा की तरफ तशरीफ ले जाते हैं। वहां भी यहूदियों की एक जमात रहती थी। ये भी वो इलाका है जहां मतलब जो है यहूदियों की एक मजबूत जमात भी मतलब वहां पे रहती थी और इनके साथ अरब की एक जमात भी इसमें शामिल हो गई थी। कहा जाता है कि जब मुसलमान वहां पे उतरे तो यहूदियों ने तीरों से इनका इस्तकबाल किया, यानी डट कर उन्होंने मुकाबला करना चाहा। पहले तो सफ बंद हुए और वहां से वो उन पर हमलावर करना चाहे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग के लिए सहाबा कराम की तरतीब और सफ बंदी कर दी। पूरे लश्कर का अलम हजरत साद
بن عبادہ رضی اللہ عنہ کے حوالے کر دیا، ایک پرچن خباب بن منظر رضی اللہ عنہ کو دیا، اور تیسرا پرچن عبیدہ بن بشیر رضی اللہ عنہ کو دیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح صف بندی کی، اس کے سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ آپ نے یہودیوں کو اسلام کی دعوت سب سے پہلے پیش کی کہ اللہ کے دین کی طرف آؤ اور اسی میں تمہاری بہتری ہے۔ انہوں نے قبول نہیں کیا بلکہ مسترد کر دیا اور ڈٹ کر مطلب جو ہے وہاں پہ کھڑے رہے۔ اس کا ایک آدمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے میدان جنگ میں للکارتا ہوا اترا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زبیر رضی اللہ عنہ کو بھیجا۔ حضرت زبیر رضی اللہ عنہ اس کے مد مقابل جا کر کھڑے ہو گئے اور اس کا کام تمام کر دیا۔ کہا جاتا ہے کہ پھر دوسرا آدمی آیا، اس کو بھی حضرت زبیر رضی اللہ عنہ نے قتل کر دیا۔ اس کے بعد ایک اور آدمی منظر عام پر آیا، اس کے مقابلے کے لیے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو باہر نکالا گیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ باہر نکلے اور اسے قتل کر دیا۔ اس طرح رفتہ رفتہ کہا جاتا ہے کہ یہ جتنا ڈھیٹ ہو کر سامنے لڑنے کے لیے کھڑے ہو گئے تھے، وہاں ان کے 11 آدمی مارے گئے۔ جب آدمی مارا جانے لگے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقی یہودیوں کو جب بھی ایک قتل ہوتا وہ فوراً نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان یہودیوں کو اللہ کے دین کی طرف دعوت دیتے، انہیں بار بار پکار کر کہتے اے یہود گروہ تم اللہ کے دین کی طرف پیش قدمی کرو، یہی تمہارے لیے بہتری ہے۔ مگر وہاں پہ انہوں نے ہمیشہ ڈٹائی کا مظاہرہ کیا۔ سامعین کرام، اسی دن جہاں لڑائیاں ہو رہی تھی اور نماز کا وقت ہو جاتا تو صحابہ کرام نماز پڑھتے، پھر پلٹ کر یہودیوں کے مد مقابل آ کر کھڑے ہو جاتے، انہیں اسلام اور اللہ کے رسول کی دعوت دیتے۔ اس طرح لڑائی لڑتے رہے اور شام ہو گئی۔ دوسرے دن صبح آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے، جب ابھی سورج نیزے پر نہیں آیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ ان کے ہاتھ میں جو کچھ تھا یہودیوں کو معلوم ہو گیا کہ اب ہمارے لیے یہاں بچاؤ کا کوئی راستہ نہیں ہے، ہمارا اس طرح لڑائی کرنا اپنی ہی جان گنوانا ہے۔ اس طرح انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ کر صلاح نامے مطلب جو ہے پیش کر دیے اور اپنے امان مطلب جو ہے پیش کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں امان دے دی۔ اس طرح سارا ساز و سامان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو میسر آیا اور اس طرح یہ فتح یابی ہوئی۔ سامعین کرام، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وادی قرا میں 4 روز قیام فرمایا تھا۔ جو مال غنیمت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو میسر آیا اسے صحابہ کرام میں تقسیم فرمایا، البتہ زمین اور کھجور کے جو باغات یہودیوں کے ہاتھ میں رہنے دیے تاکہ اس کی وہ حفاظت کر سکے اور انہیں جزیے کے ذریعے سے انہیں اپنے کنٹرول میں رکھا۔ سامعین کرام، اس طرح یہ وادی قرا والا معاملہ بھی طے پایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے دوسری طرف پیش قدمی کرتے ہیں، وہ ہے تیمہ۔ یہ بھی ایک علاقہ تھا جو وادی قرا کے بازو میں ہی مطلب تھا، اور تیمہ کے یہودیوں کو جب خیبر، فداق اور وادی قرا کے باشندوں کے معاملے میں اطلاع پہنچی تو ان مسلمانوں کے خلاف مطلب جو ہے محاذ آئے کرنے کا جو ارادہ انہوں نے کر بھیجا تھا، اس کے لیے وہ ہمت نہ کر سکے۔ اس لیے ان کے سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف یعنی تیمہ کی طرف آپ نے پیش قدمی کر دی تو انہوں نے صلاح نامہ پہلے سے ہی پیش کر دی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی پیشکش قبول کر لی اور یہ یہودی اپنے مال و متاع میں مقیم رہے، البتہ ساری چیزیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کر دی اور جزیے کے طور پر وہ ادا کرتے ہوئے جزیہ ادا کرتے ہوئے وہ وہاں پہ رہ گئے۔ سامعین کرام، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بنو عادیہ کے لیے ان کے لیے ذمہ ہے، ان پر یہ جزیہ مطلب عطا کر دیا گیا، ان کی نہ زیادتی کی گئی اور نہ ہی مطلب جو ہے انہیں جلا وطن کر دیا گیا، بلکہ جو معاہدہ مطلب جو ہے کیا گیا تھا اسی حساب سے ان کو تکمیل تک پہنچایا۔ سامعین کرام، اس طرح یہ خیبر کی بڑی مطلب جو ہے جو غزوہ تھی یہ تکمیل تک پہنچی۔ اسی میں ہم نے دیکھا کہ فداق کی طرف، وادی قرا کی طرف اور تیمہ کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے علاوہ مطلب جو ہے پیش قدمی کر دی تھی، اور قلعہ کے جو خیبر تھے وہ سارے کے سارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح یابی کے ساتھ اس کو تکمیل تک پہنچاتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ گئے تھے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لے آتے ہیں اور اس کے سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی واپسی اس خیبر سے جو ہوئی ہے وہ 7 ہجری کے سفر کے آخر میں ہوئی یا پھر ربیع الاول کے پہلے مطلب جو ہے مہینے میں ہوئی۔ 2 روایات کے ساتھ ہمارے سامنے باتیں منظر
सर आम पर आती हैं। सामने कराम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ ले आए। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ ले आए तो वहाँ पर भी खामोश नहीं बैठे, बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा अहज़ाब के 3 बाजुओं में से 2 बाजुओं को तो तोड़कर फारिग हो गए थे, तीसरे बाजू की तरफ तवज्जो का भरपूर मौका मिल गया था। तीसरा बाजू जो था वो था बदू, यानी पहला बाजू था वो कुरैश, उनको मुआहदे के जरिए से वहाँ सुलह हुदैबिया हुआ और उनको बांध दिया गया और वहाँ उस बाजू को तोड़ दिया गया। दूसरा था यहूदियों का सिलसिला, इसको भी खैबर पर हमला करके गज़वे के जरिए से वहाँ तमाम मतलब यहूदियों का खात्मा कर दिया। एक तीसरा जो बाजू था वो बाजू था बदू लोग, यानी बद्दू लोग जो लोग थे वो नजद के सहरा में क़ीमाज़न रहने वाले वो लोग थे और रह रह कर लूट मार की कार्रवाइयां करने वाले ये लोग थे। कहा जाता है कि ये बद्दू किसी आबादी या शहर के बाशिंदे न थे, इनका क़याम मकानात और किलों के अंदर न रहता था। इनके सिलसिले में आता है कि अहले मक्का और बाशिंदा ने मतलब जो खैबर थे बनिस्बत इन पर पूरी तरह काबू पा लेना बहुत ज्यादा मुश्किल और शर और फसाद की आग को मुकम्मल तौर पर बुझा देना बहुत मुश्किल था। इनके लिए दुश्वार इस बात की थी कि इन पर हैयत तारी कर दी जाए, इनको रुआब में मतलब जो है लिया जाए। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ बदुओं पर रुआब और दबदबा कायम करने की गर्ज से बकौल दीगर मदीने के अतराफ में छापा मारने के इरादे से जमा होने वाले बदुओं को परागंदा करने की गर्ज से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तादी भी मतलब जो है हमला फरमाया था, जिसे ग़ज़वाए ज़ातुर रिक़ाह के नाम से याद किया जाता है। सामीन इकराम, रिवायात के जरिए से हमें मालूम होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 6 मतलब जो है साथी निकले थे और एक ऊंट था और इस पर बारी बारी ये लोग 6 लोग सवार होते थे जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। इससे इनके पाँव इनके कदम छलनी हो गए थे क्योंकि लंबा सफर ये लोग तय कर रहे थे। मैं कहा जाता है कि रिवायात में अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि मैं भी उनके साथ था, मेरे दोनों पाँव जख्मी हो गए थे और नाखून झड़ गए थे, चुनांचा हम लोग अपने पाँव पर छितड़े लपेटे हुए थे, इसीलिए इसका नाम ज़ातुर रक़ीक़ यानी छितड़ों वाला पड़ गया था, क्योंकि हमने इस गज़वे में अपने पाँव पर छितड़े और पट्टियां बांध कर लपेट कर रखी थी, इसीलिए इसे ग़ज़वाए रिक़ाह के नाम से याद किया जाता है। सामने कराम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जंग की तरफ यानी इस गज़वे के साथ भी आपने पेश कदमी की संग दिल बदुओं की तरफ, संग दिल आराब को मरऊब और खौफज़दा करने में इस गज़वे का बड़ा मतलब जो है ये हिस्सा रहा है। इस गज़वे के सिलसिले में कहा जाता है कि इस गज़वे के बाद पेश आने वाले सरिया की तफसीलात पर नज़र डालने से मालूम होता है कि वहाँ गतफ़ान के क़बाइल इस गज़वे के बाद सर उठाने की जुर्रत न कर सके, बल्कि ढीले पड़ गए थे और अपने आप को उन्होंने अल्लाह के रसूल के आगे पेश करते हुए उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया था। वो सारे बदू जो हमेशा मतलब जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशान करने की मुख्तलिफ मतलब जो है कोशिशें करते थे, ऐसे लोगों को भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ेर कर लिया और वहाँ से भी फतह भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हासिल कर ली। इसके बाद बहुत सारे दूसरे सरिया भी मतलब अंजाम पाए, उसमें से सरिया क़दिया और सरिया हस्मी और सरिया तरबा, सरिया अतराफ फदाक और सरिया मैफिया और सरिया खैबर और सरिया यमन व जब्बार और सरिया बिन गबा, ये बहुत मतलब जो है ऐसे छोटे छोटे सरिया थे जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहें 5 कहें 50 और कहें मतलब जो है 10-15 मतलब जो है सहाबा कराम को भेजकर मुख्तलिफ ऐसे छोटे मोटे जो कबाइल थे, जो छोटी मोटी मतलब बस्तियां थी, जहां उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे अपना सर उठाने की कोशिश की थी, इन्हें कुचल दिया गया, इन्हें ज़ेर कर दिया गया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे सुरंगो होने पर मजबूर कर दिया। सामीन इकराम, इस तरह इन तमाम गज़वात से फारिग हो गए थे। जब आप फारिग हुए और इत्मीनान हासिल हुआ, हर तरफ से मतलब जो है सुकून मैसर आया, हर मतलब जो है सर उठाने वाली ताकतवर जो चीज़ें थी उन सबको कुचल दिया गया था। सारे बाजू जो अतराफ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अतराफ में वो साजिशें करते थे, चाहे वो कुरैश के सिलसिले कुरैश हो, चाहे वो यहूद हो, चाहे वो बदू हो, उन सब का खात्मा कर दिया गया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतहयाबी के साथ मक्के वालों को सुकून मैसर आ गया, मुसलमान मुतमईन हो गए, हर तरफ से सुकून मैसर आ गया था, आए दिन की लड़ाइयों से छुटकारा मिल गया था और सुकून
سکون ہی سکون ہو گیا تھا۔ سامعین کرام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ذوالقعدہ کا چاند نظر آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو مخاطب ہو کے حکم دیا کہ اپنے عمرے کی قضا کے طور پر ہم عمرہ کریں گے، اور کوئی بھی آدمی جو حدیبیہ میں حاضر تھا پیچھے نہ رہے۔ چنانچہ اس سلسلے میں کہا جاتا ہے اسی حکم کے نتیجے میں وہاں پہ سارے لوگ جو شہید ہو گئے تھے وہ تو مطلب جو ہے اللہ کو پیارے ہو گئے، مگر جو بقیہ لوگ رہ گئے تھے وہ سارے کے سارے لوگ، اور کچھ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جانے کے لیے پیشکش رکھتے ہیں اور اپنی جو پیشکش رکھتے ہوئے اپنی آرزو مطلب جو ہے پیش کرتے ہیں، تو اس کے نتیجے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کو بھی اپنے ساتھ لیتے ہیں۔ اس طرح کہا جاتا ہے کہ اس حکم کے نتیجے میں عمرہ قضا ادا کرنے کے لیے 2000 کی جمعیت، جس میں عورتیں بھی تھے بچے بھی تھے، ان سب نے مل کر مکہ کی طرف پیش قدمی کرتے ہیں، کیونکہ اگلے سال آنے کے لیے اس معاہدے حدیبیہ کے تحت مسلمانوں کو اجازت دی گئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس ایک سال کے درمیان میں اس فدا کے علاقوں کو انہوں نے فتح کر لیا، بدوؤں کو زیر کر لیا، اور پھر مطلب جو ہے خیبر کے یہودیوں کو بھی زیر کر لیا تھا۔ اس فتح یابی کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آگے سربسجود ہونے کے لیے، عمرہ کی تکمیل کرنے کے لیے جو مکمل نہ ہو سکی تھی، جو اس سے پہلے حدیبیہ کے مقام پر انہیں روک دیا گیا تھا، وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کے ساتھ وہاں روانہ ہو جاتے ہیں۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں داخل ہوتے وقت اپنے قصوہ نامی اونٹنی پر سوار تھے، اور مسلمانوں نے اپنی تلواریں اپنے ساتھ رکھی تھیں، کیونکہ انہیں ڈر تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ لوگ حملہ کر لیں، مگر پھر مطلب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ لوگ اپنی تلواروں کے سایوں میں گھیرے ہوئے تھے اور لبیک پکار رہے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ مشرکین مسلمانوں کا تماشا دیکھنے کے لیے وہ اپنے گھروں سے نکل کر باہر نکل کھڑے ہوئے اور جبل قیقان کے پاس جمع ہو کر بیٹھ گئے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کے ساتھ عمرے کی غرض سے مکہ میں داخل ہونے لگے تو یہ لوگ بیٹھے ہوئے جبل قیقان پر بیٹھے ہوئے باتیں کر رہے تھے۔ یہ باتیں اس طرح تھی کہ تمہارے پاس ایک ایسی جمعیت آ رہی ہے جسے یثرب کے بخار نے توڑ دیا ہے، اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمرے کے موقع پر صحابہ کرام کو جمع کر کے جو حکم دیا وہ یہ ہے کہ پہلے 3 چکر دوڑ کر لگائیں گے، البتہ رکن یمنی اور حجر اسود کے درمیان صرف چلتے ہوئے گزاریں گے۔ کل 7 چکر دوڑ کر لگانے کا حکم محض اس لیے نہیں دیا گیا کہ رحمت و شفقت مقصود تھی، اس کا حکم کا منشا اس طرح مطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیٹ کر لیا تھا کہ مشرکین آپ کی قوت کا مشاہدہ کر سکے۔ اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو حکم دیا کہ آپ مطلب جو ہے استباح کریں۔ استباح کا مطلب یہ ہے کہ دائیں کھندا کھلا رکھیں پہلے 3 چکروں میں، اور دہنی مطلب جو ہے جو چادر ہے وہ دہنی بغل کے نیچے سے گزار کر آگے پیچھے دونوں جانب سے اس کا دوسرا کنارہ بائیں کنارے پر ڈال دیں۔ ہمیں معلوم ہے کہ حج اور عمرہ کے جو مطلب جو ہے طواف ہوتے ہیں اس کے درمیان میں اسی طرح کا رویہ اختیار کیا جاتا ہے۔ یہ وہی عمرہ قضا کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے ذریعے سے اس مطلب جو ہے اس کو سیٹ کر دیا اور وہاں حکم دیا کہ اس طرح مطلب جو ہے استباح کیا جائے گا۔ سامعین کرام، کہا جاتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 چکر دوڑ کر لگائے اور مشرکین نے دیکھا تو کہنے لگے یہ لوگ جس کے متعلق ہم سمجھ رہے تھے کہ انہیں بخار نے مطلب جو ہے توڑ دیا ہے، یہ تو اور ایسے طاقتور لوگ ہیں کہ ان کے سامنے ان کو زیر کر دینا ہمارے لیے مشکل ترین ہے۔ سامعین کرام، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمرے کے بعد 3 دن مکہ میں قیام فرمایا تھا۔ 14 دن صبح میں مشرکین نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پاس آ کر یہ درخواست کی اپنے صاحب سے کہو کہ یہاں سے وہ روانہ ہو جائیں کیونکہ مدت گزر گئی ہے۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت علی رضی اللہ عنہ پہنچ کر قریش کا مدعا بیان کر دیتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے مکے سے باہر نکل آتے ہیں اور مقام یثرب میں قیام کرتے ہوئے آپ مطلب جو ہے آگے بڑھ جاتے ہیں۔ سامعین اکرام، اس عمرے کے سفر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت میمونہ بنت حارث عامر رضی اللہ عنہ سے شادی کی تھی۔
اس مقصد کے لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ پہنچنے سے پہلے حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کو اپنے آگے حضرت میمونہ کے پاس بھیج دیا تھا. انہوں نے اپنا معاملہ حضرت عباس کو سونپ دیا تھا، کیونکہ حضرت عباس حضرت میمونہ رضی اللہ عنہ کی بہن حضرت ام الفضل انہی کی زوجیت میں تھی. حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے حضرت میمونہ رضی اللہ عنہ کی شادی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کر دی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے سے واپسی کے وقت حضرت ابو رافع کو پیچھے چھوڑ دیا کہ وہ حضرت میمونہ رضی اللہ عنہ کو سوار کر کے آپ کی خدمت میں مدینہ تشریف لے آئے. چنانچہ کہا جاتا ہے کہ وہ پیچھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گئی. سامعین اکرام، اس عمرے کا نام عمرہ قضا کہا جاتا ہے. یہ اس لیے اس کا نام رکھا گیا کہ عمرہ حدیبیہ کے قضا کے طور پر ادا کیا گیا تھا، یا اس لیے کہ حدیبیہ میں طے کردہ صلاح کے مطابق کیا گیا تھا، اس لیے اس کی مصالحت کو عربی میں قضا اور قضا اور مقاضا کے نام سے اسے کہا جاتا ہے. اس کی دوسری وجہ مختلف متعلقین مطلب اس کے سلسلے میں کہتے ہیں کہ اس عمرے کو 4 ناموں سے یاد کیا جاتا ہے. نمبر 1 عمرہ قضا، نمبر 2 عمرہ قضائیہ، نمبر 3 عمرہ قصاص اور نمبر 4 عمرہ صلاح. اس طرح اس عمرے کی تکمیل مکمل آتی ہے. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس عمرے کے بعد جب مدینہ تشریف لے آتے ہیں، وہاں پر بھی کئی مطلب جو ہے سریا کے ذریعے سے اطراف کے رہنے والی تمام وہ قوتیں جو سر اٹھانے کی کوشش کر رہی تھی ان کا بھی خمخواہ کر دیا جاتا ہے. اس میں سے ایک سریہ بن ابو علوجہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، دوسرا سریہ بن غالب بن عبداللہ، اور تیسرا ہے ذات اطلاع، اور چوتھا ہے سریہ ذات الارق. یہ مطلب جو ہے وہ مختلف سریہ تھے جس کے ذریعے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اطراف میں اٹھنے والی ساری قوتوں کو زیر کر دیا. سامعین کرام، اس طرح یہ جنگ اور پھر مطلب جو ہے عمرہ کی تکمیل ہو جاتی ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ جو کچھ ہم سنے ہیں اسے ہمارے ذہنوں میں محفوظ رکھے، اس کے ذریعے سے صحیح رہنمائی حاصل کرنے کی کوشش کرے، اور اس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو وہ مطلب جو ہے قوت بخشے جس کے ذریعے سے ہمارے ایمانوں میں تقویت آ جائے اور ہمارے اندر انقلابی کیفیت پیدا ہو جائے. آمین. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.